والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العلی العظیم. جزاک اللہ. جناب چیئرمین، یہ سرزمین شہید ذوالفقار علی بھٹو کے چاہنے والوں کا سرزمین ہے. یہ سرزمین شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے چاہنے والوں کا سرزمین ہے. یہاں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور اپنے ثقافت کو برقرار رکھتے ہوئے میں دعوت دوں گا ظفر اقبال صاحب صوبائی نائب صدر اور دولت کریم صاحب کو کہ وہ عوام گوجال کے جانب سے آپ کو تحفہ پیش کریں. نعرے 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 بھٹو، نعرے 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 بھٹو. وزیر اعظم، وزیر اعظم، وزیر اعظم، یا اللہ یا رسول، یا اللہ یا رسول، یا اللہ یا رسول، یا اللہ یا رسول. بہت بہت شکریہ نائب صدر گلگت بلتستان پاکستان پیپلز پارٹی جناب ظفر اقبال اور ڈسٹرکٹ ہنزا کے سیکریٹری جناب دولت کریم صاحب. معزز مہمانان گرامی اور خواتین و حضرات، اب میں آپ کے سامنے ہنزا گوجال کے مسائل اور مستقبل کے کاموں کے حوالے سے محترم چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کو سپاسنامہ عوام گوجال کی جانب سے پیش کرنا چاہوں گی. میں دعوت دوں گی محترمہ ملیکہ بائی شاگن کو، صدر پی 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 خواتین ونگ ہنزا، کہ وہ آ کے ڈائس پر آپ سے مخاطب ہوں. محترمہ ملیکہ بائی شاگن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزت مآب جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب، چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی، السلام علیکم. ہم اہلیان گوجال ہنزا اپنے محبوب قائد بلاول بھٹو زرداری صاحب کو گوجال کے سرزمین آمد پر دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں. تحصیل سب ڈویژن گوجال جغرافیائی لحاظ سے نہایتی اہمیت کے حامل خطہ ہے، جس کی سرحدات بین الاقوامی سرحدات سے جا ملتی ہے، جن میں ہمارے عظیم دوست ملک چین، سنٹرل ایشیا اور افغانستان شامل ہے. اور یہ اعزاز بھی اس سب ڈویژن گوجال کو حاصل ہے کہ یہ سی پیک کا گیٹ وے ہے.
जरदारी है। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के एहसानात इस खित्ते के अवाम पर किसी से ढकी चुप्पी नहीं है। जिसने हमें जालिमाना शख्सी राज से निजात दिला दी, FCR का खात्मा किया और पूरे पाकिस्तान में तालीम और रोजगार के मौके पर असलाहत किए। और आज हम जिस मुकाम पर खड़े हैं, ये शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की मरहून मिन्नत है। जनाब चेयरमैन, सन 2010 में अताबाद का कुदरती सान्हा पेश आया था, जिसकी वजह से तहसील गोजाल पाकिस्तान के दीगर इलाकों से कट चुका था। और इस मौके पर सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने अपनी कायदाना सलाहियत को बरकरार लाते हुए इस खित्ते को दोस्त मुल्क चीन के साथ मिलकर यहाँ के अवाम की बुनियादी जरूरियात को बहम पहुँचाने में भरपूर किरदार अदा किया। अताबाद टनल जैसा अजीम मंसूबा भी जनाब सदर आसिफ अली जरदारी की मरहून मिन्नत है। सब डिवीजन गोजाल रकबा के लिहाज से पाकिस्तान का दूसरा सबसे बड़ा तहसील है, जिसका रकबा 10,000 मुरब्बा किलोमीटर पर मुहित है और यहाँ रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 18,000 अफराद पर मुश्तमिल है। इसकी आबादी दूर दराज वादियों में पाई जाती है, जिसमें शिमशाल, वादी अवगश्त, वादी खुंजरा, वादी क्लिक मिंतिका, वादी चुपुरसन शामिल है। जनाब चेयरमैन साहब, गो कि ये हमारे कबाइली रिवायत के खिलाफ है कि घर आए हुए मेहमान को चाय पिलाने से पहले अपनी मजबूरियों का तकाजा करे। अलबत्ता यहाँ के अवाम का दरीना मुतालबा है कि सब डिवीजन गोजाल को गिलगित बल्तिस्तान असेंबली में एक इंतखाबी निशस्त दी जाए, जिसकी बुनियादी वजह यह है जिला हुंजा को अब तक सिर्फ एक इंतखाबी हल्का दी गई है, जिससे यहाँ के अवाम के बुनियादी मसाइल को हल करना किसी भी नुमाइंदे के लिए मुमकिन नहीं है। इस वक्त चुपुरसन गोजाल, जहाँ से अफगानिस्तान का बॉर्डर लगता है, के अवाम मौजूदा इलेक्शन में नो रोड नो वोट के नारे के साथ बॉयकॉट पे है। लिहाजा यहाँ के अवाम आपसे अपील करते हैं कि चुपुरसन अवाम के इस बुनियादी मसले को तरजीही बुनियाद पर हल किया जाए और आप जनाब से दर्दमंदाना अपील किया जाता है कि अगर मुमकिन हो तो इस मंसूबे को हुकूमत सिंध के तरक्याती बजट में शामिल किया जाए और यहाँ के अवाम को रास्ते का बुनियादी हक मिल जाए और यहाँ के अवाम इस मंसूबे को शहीद बेनजीर भुट्टो के नाम से मंसूब करेंगे। अताबाद सान्हे के मुतासिरीन को पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी की हुकूमत के बाद आने वाले हुकूमतों ने मुतासिरीन की बहाली और जमीनों की मुआवजे के सिलसिले में कोई खातिर ख्वाह इक़दामात नहीं उठाए और न ही उनके तरजीहात में शामिल है। लिहाजा इस सिलसिले में आपसे इस्तदा है कि इन मुतासिरीन के मसाइल को
अपनी तरजीहात में शामिल किया जाए। जनाब चेयरमैन, सी-पैक का गेटवे गोजाल हुंजा है, मगर बदकिस्मती से यहाँ के अवाम के लिए कोई खातिर ख्वाह मराद नजर नहीं आ रहा है। इस सिलसिले में आपकी तवज्जो की जरूरत है। ये बात भी आपके नोटिस में लाया जा रहा है कि यहाँ के मादनियात और मदनी वसाइल के लाइसेंस गैर मकामी कंपनियों और इनफरादी लोगों को दिया जा रहा है, जिससे मुकामी कारोबारी अफराद और अवाम की हक तलफी हो रही है, जिसके लिए इस कानून में तरमीम की अशद ज़रूरत है। जनाब चेयरमैन, सूबा सिंध में गोजाल हुंजा के सैकड़ों तलबा ज़ेर तालीम है, जिनके लिए गर्ल्स हॉस्टल की अशद ज़रूरत है। लिहाजा आप जनाब से इल्तिमास की जाती है कि इस दरीना ख्वाहिश को पूरा किया जाए। जनाब चेयरमैन साहब, हम एक बार फिर आपको खुशामदीद के साथ शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने अपने इंतखाबी मुहिम में सरजमीन गोजाल को नज़रअंदाज नहीं किया और यहाँ तशरीफ़ लाए। ये खित्ता शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के चाहने वालों की ज़मीन है और रहेगा। जिए भुट्टो, जिए बिलावल। थैंक यू। बहुत बहुत शुक्रिया हाजरीन महफिल। नरे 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 भुट्टो, नरे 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 भुट्टो। वज़ीर आज़म, वज़ीर आज़म। हाजरीन जमात, अभी आपके सामने एक वेलकम सॉन्ग पेश किया जा रहा है जो बिलखुसूस बिलावल भुट्टो जरदारी के शान में तैयार किया गया है। 2 मिनट का वेलकम सॉन्ग है। मैं गुजारिश करूंगा मोहम्मद रहीम और ट्विन सिस्टर से कि वो आके वेलकम सॉन्ग पेश करें। जोरदार तालियां। तालियां तालियां। شولف كدي شول.
बंद कराओ बंद कराओ बंद सर आखिरी है, आखिरी है, आखिरी और सर 1 मिनट भी नहीं जाता है। आप नहीं करेंगे सर सही है चेयरमैन साहब करेंगे सारा कुछ भोगता है हमारी वजह मैं बता तो देते हैं हफ्ते में ऑफिस का इफ्तिताह करवाना है कुछ भी नहीं करना है चलो बस यार करवा दिया बनवा दिया हमें आधा घंटा वक्त कैसा खींचा है हुजूम देख कर रास्ता नहीं बदलते हम, हुजूम देख कर रास्ता नहीं बदलते हम, किसी का डर से तकाजा नहीं बदलते हम। हजार जेर कदम रास्ता हो खारों का, हजार जेर कदम रास्ता हो खारों का, जो चल पड़े तो इरादा नहीं बदलते हम। मैं दावत खिताब देने जा रहा हूँ चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को कि आप आके अवाम से मुखातिब हो। नारे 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 भुट्टो, नारे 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 भुट्टो, या अल्लाह या रसूल, या अल्लाह या रसूल, या अल्लाह या रसूल,
दोनों हाथ खड़े करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जिए भुट्टो। आज मैं गोजल का आवाम का शुक्रगुजार हूँ। सिखाए मुझे कैसे गोजाल के आवाम का शुक्रगुजार हूँ। मैं गोजाल के आवाम का शुक्रगुजार हूँ कि एक आपने मुझे सिखाया है कि मैं सही तरीके से आपका इलाका का आपका सब डिवीजन का नाम कैसे लूँ। ये मेरा तीसरा दौरा है गिलगित बल्तिस्तान में और मैं गिलगित बल्तिस्तान का चप्पा चप्पा पहुंच रहा हूं। और वैसे मेरे उर्दू कमज़ोर है तो आप मेरा जो नाम लेने में मुश्किलात है वो माफ़ कीजिए। इंशाअल्लाह ताला जितना ज़्यादा मैं आपके पास टाइम गुजारूंगा, जितना देर में इधर रहूंगा, जितने दफ़ा हम यहाँ आएंगे तो इंशाअल्लाह ताला जितने हमारा इंफॉर्मेशन में, हमारा अंडरस्टैंडिंग में इजाफा भी होगा। साथियों, हमारा आज का रिश्ता नहीं है, ताल्लुक नहीं है, हमारा 3 नस्लों का साथ है। और आज मैं अगर आपके दरमियान में हूँ तो वो इसलिए कि वो 3 नस्लों के साथ को हमने आगे बढ़ाना है। हमने ये 3 नस्लों को रिश्ता को फिर से कायम करना है। और जिस तरीके से आपने शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ दे के यहाँ राजनीतिक निज़ाम का खात्मा किया, FCR का निज़ाम का खात्मा किया, गंदम से लेके तेल तक का सब्सिडी आपने हासिल किया, जैसे आपने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ मिलके अपने हकूक़ हासिल किए। यहाँ के ख़वातीन को यहाँ के ख़वातीन कह सके कि अगर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो वज़ीर आज़म बन सकती है तो जो भी हम करना चाहते हैं कोई आपको भी नहीं रोक सकते हैं। जिस तरीके से आपने सदर ज़रदारी के साथ दिया, गिलगित बल्तिस्तान को शिनाख्त दिलवाया, गिलगित बल्तिस्तान को सूबाई असेंबली दिलवाया, गिलगित बल्तिस्तान को वज़ीर आला दिलवाया, CPEC का शुरुआत करवाया। मैं उम्मीद रखता हूँ कि वैसे ही अब आप मेरे साथ देंगे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ देंगे और हम वो जो काम रहते हैं, वो जो भुट्टो शहीद का नाम मुकम्मल मिशन है, जो बीबी शहीद का नाम मुकम्मल मिशन है, अब मैं और आप मिलके वो नामुकम्मल मिशन को इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल करेंगे। इस इलेक्शन कैंपेन जैसे आपको पता है मेरा 3 नारे हैं, 3 वादे हैं गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के साथ, जो अगर अल्लाह ताला और आप हमें मौका मिले तो हम इंशाअल्लाह ताला ये तीनों बातों पे पूरा उतरूंगा। सबसे पहले हम यहाँ के नौजवानों के लिए, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के लिए हक रोज़गार देना चाहते हैं, जो भुट्टो शहीद ने दिया, जो बीबी शहीद ने दिया, और ख़ास तौर पे CPEC से लेके जो आपके रोड के मंसूबे हैं, जो भी आपके मंसूबे होंगे, सबसे पहले मौका रोज़गार के लिए मुकामी लोगों को मिलना चाहिए। और इंशाअल्लाह ताला जो हमारा तारीख़ है हम उसी को दोहराएंगे और गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को तारीख़ी रोज़गार दिलवाएंगे। हमारा दूसरा नारा है कि हम गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को हक मलकियत दिलवाना चाहते हैं। हम जैसे भुट्टो शहीद ने इस मुल्क के गरीब किसानों को ज़मीन का मालिक बनाया, मैं चाहता हूं कि आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ थे, पीपल्स पार्टी को मुंतखब करवाएं ताकि मुझे ये मौका मिले और मैं गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को ना सिर्फ अपनी ज़मीन का मालिक बनाएं मगर इन खूबसूरत पहाड़ों में जो आपका मादनियात छुपा हुआ है उसका भी मालिक बनाएं। और आखिरी बात,
جو آپ کا حق حکمیت ہے, جو پاکستان پیپلز پارٹی کا منشور کا حصہ ہے کہ ہم نے گلگت بلتستان کے عوام کو صوبہ دینا ہے, ہم نے گلگت بلتستان کے نمائندے کو نیشنل اسمبلی میں بٹھانا ہے, سینٹ میں بٹھانا ہے. اور اگر اس ملک کے فیصلے ہوں گے, اگر اس ملک کا وزیر اعظم منتخب ہوگا, تو یہاں کے عوام کے, گلگت بلتستان کے عوام کے ووٹ کے مطابق منتخب ہوگا. سی پیک, یہ آپ نے بڑا اچھا بات کیا. یہ بہت افسوس کی بات ہے نا کہ آپ سی پیک کے دروازے پہ ہو اور آپ کو پوچھنا پڑ رہا ہے کہ سی پیک کہاں ہے. یہ جو منصوبہ جو آپ ہی کے وجہ سے پاکستان کو ملا ہے, میں جگہ جگہ کہتا ہوں, میں نے کوئٹہ کا جلسہ میں بھی کہا کہ اگر پاکستان کے پاس سی پیک کا گیم چینجر ہے تو وہ گلگت بلتستان کے پہاڑوں کی وجہ سے اور گوادر بلوچستان کے عوام کی بھی وجہ سے. تو ان کو, مقامی لوگوں کو, گلگت بلتستان کے عوام کو سب سے پہلے ترجیح دینا چاہیے تھا, سب سے پہلے فائدہ ہونا چاہیے تھا. مجھے بہت افسوس ہو رہا ہے کہ آپ کا کنیکٹیویٹی کے ایشوز پہ, آپ کے انفراسٹرکچرز کے ایشوز پہ مجھے بتایا جا رہا تھا. آپ سی پیک کے دروازے ہو, اگر ہم نے انفراسٹرکچر بنانا تھا, اگر ہم نے منصوبہ بندی کرنا تھا, تو سب سے پہلے آپ کے ہاں شروع ہونا چاہیے تھا. یہ پیپلز پارٹی کا وعدہ ہے کہ جب ہم حکومت میں آئیں گے تو جو ہم نے سی پیک کے لیے منصوبہ بندی کیا تھا کہ پاسماندہ علاقے, چاہے وہ گلگت بلتستان ہو, چاہے وہ فاٹا ہو, چاہے وہ بلوچستان ہو, وہ سب سے پہلے ان کو ترجیح دیا جائے گا. تو آپ نے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ دینا ہے تاکہ ہم نہ صرف آپ کو حق حکمیت, حق ملکیت بھی دلوائے, مگر حق روزگار بھی دلوائے. آپ کا قومی منصوبہ, گلگت بلتستان کا قومی منصوبہ سی پیک میں آپ کو سب سے پہلے فائدہ دیا جائے. یہ کام صرف پاکستان پیپلز پارٹی کر سکتی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کا تاریخ کا حصہ ہے کہ جو بھی بڑا کام ہوا ہے صرف پیپلز پارٹی نے کیا ہے. آپ کی محنت کی وجہ سے, یہاں کی عوام کی محنت کی وجہ سے پاکستان پیپلز پارٹی کی کامیابی ہوئی ہے. اور اب بھی اگر پاکستان پیپلز پارٹی کو کامیاب ہونا ہے تو آپ کی ساتھ کی ضرورت ہے. میں خاص طور پہ ہمارا تاریخ میں, پیپلز پارٹی کی تاریخ میں اور تحریک میں جو کارکن نے جد و جہد کی ہے, جیسے ہمارا غلام محمد صاحب ہے پاسو سے, اس کو سلام پیش کرنا چاہوں گا. قربان محمد صاحب اور گیدر شاہ صاحب کو بھی سلام پیش کرنا چاہوں گا. اس لیے آپ کے محنت کے بغیر, آپ کے قربانی کے بغیر پاکستان پیپلز پارٹی آج جہاں کھڑی ہے وہ نہیں کھڑا ہوتی. یہ آپ کا خون اور پسینہ اس جماعت میں شامل ہے, اور آپ تیسری نسل موجود ہے اس جدوجہد کو آگے لینے کے لیے, آپ کو اپنے حقوق بنانے کے لیے. اور جیسے بھٹو شہید کے ساتھ آپ نے دیا تھا, جیسے آپ نے بی بی شہید کے ساتھ دیا تھا, میں امید رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی یہاں کے عوام ہمارے ساتھ دیں گے, یہاں کے بزرگ اور نوجوان بھی ہمارے ساتھ دیں گے, اور خاص طور پہ یہاں کے عورتیں بھی ہمارے ساتھ دیں گے. ہم سے تو ظالموں نے شہید بی بی چھینا ہے, ہم سے تو ظالموں نے شہید بی بی چھینا ہے, مگر مجھے نظر آ رہا ہے کہ گلگت بلتستان کی ہر عورت بے نظیر بننے کو تیار ہے. ساتھیوں, مجھے بہت سے مسائل بتائے گئے ہیں یہاں کے عوام کے لیے. آپ کا جو سردیوں میں -20 کا ٹیمپریچر ہوتا ہے, جو فیول کا مسائل ہوتے ہیں, جو مشکلات ہوتے ہیں, اس کو دور کرنے کے لیے ریاست کو اپنا قدم اٹھانا پڑتا ہے. یہی وجہ ہے کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو نے اتنی ساری چیزوں پہ سبسڈی دلوایا تھا, یہاں کا غربت کو دور کرنے کے لیے, یہاں کو بھوک کو دور کرنے کے لیے, یہاں کے جو مشکلات ہیں اس کو کم کرنے کے لیے. اور ویسے ہی ہمیں یہاں کے عوام کے لیے جو ونٹر میں فیول ہوتا ہے, چاہے وہ کوئلہ ہو, جس سے کوئلہ ہو, ہم اس میں بھی مدد دینا چاہتے ہیں.
اور میں سوچ رہا ہوں کہ جو سندھ حکومت نے سندھ تھر کول کا منصوبہ کیا ہے، یہ اتنا مشکل نہیں ہونا چاہیے کہ ہم یہاں کے حکومت کے ساتھ، یہاں کے عوام کے ساتھ کوئی معاہدہ کریں تاکہ ہم آپ تک یہ کول جو ہے پاکستان کا مقامی کول ہے سستی ریٹس پہ اس کو ایٹ کاسٹ ریٹس پہ یہاں کے غریب عوام تک پہنچائے تاکہ مشکل موسم میں آپ کو کوئی مدد ملے۔ ہم ساتھ ساتھ چاہے وہ روڈ کا انفراسٹرکچر میں اضافہ ہو یا ماڈرن ٹیکنالوجی کا اضافہ میں انفراسٹرکچر ہو، یہ کووڈ کا جو دور تھا یہاں سب کو جو مشکلات پیش آئے، جو اسٹوڈنٹس کو مشکلات پیش آئے، اس لیے ان کو کنیکٹیوٹی کے مشکلات تھے، ان کو دور کرنے کے لیے انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی یہاں کی انٹرنیٹ جو کنیکٹیوٹی ہے، فونز کی جو کنیکٹیوٹی ہے، اس میں بھی انشاءاللہ تعالی اگر ہمیں موقع ملے ہم امپروومنٹ کریں گے۔ اور ساتھیوں، اتنا بڑا علاقہ کے لیے ایک سیٹ بہت ہی کم ہے، اتنا دور دراز علاقہ کے لیے، اتنا مشکل علاقہ کے لیے ایک آدمی کے لیے اتنا بڑا علاقہ سنبھالنا بہت ہی مشکل ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی جب آپ کو موقع ملتا ہے، جب پیپلز پارٹی کو موقع ملتا ہے تو ہم یہاں کے سیٹس میں اضافہ کریں گے تاکہ یہاں کے نمائندے یہاں کے عوام کے مسائل حل کر سکتے ہیں۔ ساتھیوں، آپ کے علاقہ میں یہ نعرہ اٹھا ہے کہ نو روڈ نو ووٹ۔ ایک تو obviously ہم آپ کے ساتھ ہیں اور پیپلز پارٹی کو موقع ملے تو ہم ضرور وہ روڈ بنائیں گے اور باقی ایشوز بھی ایڈریس کریں گے، مگر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو سوچ ہے کہ سیاست سے الگ ہونا، انتخابی مہم سے الگ ہونا، یہ کامیابی کی راستہ نہیں ہے۔ آپ کو سوچنا چاہیے کہ آپ کو اگر آپ ووٹ نہیں ڈالو گے آپ کو کیسے روڈ ملے گا؟ اگر آپ ووٹ نہیں ڈالیں گے میں کیسے آپ کے مسائل حل کریں گے؟ آپ کے ووٹ کے بغیر عوامی نمائندہ نہیں آئیں گے، کوئی کٹ پتلی نمائندہ آئے گا، کسی کا اور نمائندہ آئے گا۔ آپ چاہتے ہو کہ آپ کے اپنے نمائندے ہو، آپ چاہتے ہو کہ آپ کے مسائل وہ اسمبلی تک پہنچے، تو آپ نے ضرور ان سارے لوگوں کو کنونس کرنا ہے کہ جس کو انہوں نے ووٹ دینا ہے، ووٹ دینا ضروری ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن سے لے کے قیادت تک نے شہادت قبول کیا ہے اس ووٹ کی حق کے لیے، آپ کا ووٹ کی حق کے لیے۔ اور میں آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ یہ جمہوریت کا حصہ ہے، جمہوریت کا حصہ بنے۔ میرا آپ سے وعدہ ہے کہ جو بھی آپ کے مسائل ہوں گے میں آپ کے ساتھ مل کے حل کروں گا۔ اور آپ جانتے ہو ہم نہیں ہیں آپ کے لیے، ہمارا 3 نسلوں کا ساتھ ہے۔ جب بھٹو شہید نے وعدہ کیا، بھٹو شہید نے وہ وعدہ پورا کیا۔ جب بی بی شہید نے وعدہ کیا تو بی بی شہید نے وہ وعدہ پورا کیا۔ اس لیے آپ کو پتا ہے کہ آج جو یہاں بلاول بھٹو زرداری آپ سے وعدہ کر رہا ہے وہ وعدہ بھی انشاءاللہ تعالی میں پورا کروں گا۔ اسی بات پہ میں آپ سب سے اپیل کرتا ہوں کہ 15 نومبر گلگت بلتستان کے عوام کا، آپ کا تحریک کا، آپ کا جد و جہد کا، حق حکمیت کا، حق ملکیت کا، حق روزگار کا امتحان کا دن ہے۔ اور اس دن پہ آپ نے بھرپور تعداد میں نکل کے تیر پر تھپا لگا کے بھاری اکثریت دلوانا ہے۔ ہمارا امیدوار کو ظہور کریم صاحب کو منتخب کروانا ہے۔ اگر آپ منتخب کرواتے ہو تو انشاءاللہ تعالی ہم مل کے یہاں کے عوام کے مسائل حل کریں گے۔ ہم ہمیشہ کی طرح آپ کی آواز بنیں گے اور آپ کے ہر مشکل میں، ہر دکھ کی صورت میں آپ کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے رہیں گے۔ آپ سب کا بہت مہربانی۔ ہم نے آگے بھی جانا ہے، علی آباد میں نے وہ صحیح کہا، وہاں بھی جلسہ ہے، تو آپ اپنا محنت جاری رکھے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ جی اے بھٹو۔ حاجت صاحب بیٹھ گئے، اعلان کروا دیں۔ کون؟ حاجت صاحب بیٹھے، اعلان